بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم سامعین و ناظرین، آج جو میں آپ کی خدمت میں مسئلہ پیش کروں گا وہ یہ ہے کہ بعض ہمارے بہن بھائی کھڑے ہو کر کے نماز پڑھنے کی بجائے جان بوجھ کر بیٹھ کر نماز پڑھتے ہیں، اور بعض ایسے ہوتے ہیں کہ نماز تو کھڑے ہو کر کے شروع کرتے ہیں اور پھر مثلاً پہلی رکعت کھڑے ہو کر کے پڑھ لی اور دوسری میں بیٹھ جاتے ہیں اور باقی نماز جو ہے وہ بیٹھ ہی کر مکمل کر لیتے ہیں۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ کیا بلا عذر ایسا کرنا کہ بیٹھ کر نماز پڑھنا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ تو میرے محترم سامعین و ناظرین، یہ مسئلہ آپ ذہن میں رکھیں کہ بلا عذر بیٹھ کر نماز پڑھنے سے نماز نہیں ہوتی، یا ایک مرد یا عورت نے نماز تو کھڑے ہو کر شروع کی پھر بیٹھ گیا تو اس صورت میں بھی نماز نہیں ہوگی، کیونکہ نماز میں قیام فرض ہے۔ اور جب آپ بلا عذر، آپ بیمار بھی نہیں ہیں، آپ کو کوئی تکلیف بھی نہیں ہے، اور پھر جان بوجھ کر آپ بیٹھ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں تو اس سے بالکل نماز نہیں ہوگی۔ اس لیے اس معاملے میں اور اس مسئلہ میں احتیاط کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی اور آگے تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔